बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामिक रिमाइंडर्स MS में खुश आमदीद। आज की गुफ्तगू में हम सुनने नमाज से मुतल्लिक़ डिस्कस करेंगे। इससे पहली वीडियोज़ में हमने शराइत नमाज के बारे, फ़राइज़ नमाज और उसके बाद वाजिबात नमाज के बारे मुकम्मल डिस्कशन की। याद रहे कि शराइत के ना पाए जाने से मशरूत का ना पाया जाना लाजम आता है, यानी शराइत नमाज में से कोई एक शर्त भी अगर नहीं पाई जा रही तो नमाज का आगाज़ ही गलत होगा, शुरू ही नहीं हम कर सकते, नमाज शुरू ही नहीं होगी। और अगर फ़राइज़ नमाज में से कोई एक फ़र्ज़ रह जाए तो फिर भी नमाज मुकम्मल नहीं होगी। और वाजिबात नमाज में से कोई वाजिब छूट जाए तो सजदा साहव से नमाज की दुरुस्ती की जा सकती है। वो कमी या कोताही जो है वो सजदा साहव पूरी कर देगा। उसके बाद आज का टॉपिक सुनने नमाज है। सुनने नमाज में से ये बात याद में रहे कि अगर सुन्नतों में से कोई एक सुन्नत रह जाए, सुनने नमाज में से कोई सुन्नत रह जाए तो नमाज मुकम्मल तो हो जाएगी, लेकिन दर्जे में, अजर में, सवाब में इसकी कमी आएगी। जानबूझ के तो किसी सूरत ये तर्क नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर भूले से कोई सुन्नत अगर तर्क हो जाए तो नमाज के अजर में कमी वाक़ई हो सकती है। इसके लिए सजदे साहव की ज़रूरत नहीं है। नमाज की सुन्नतों में से पहली सुन्नत तकबीर तहरीमा कहने से पहले दोनों हाथ कानों तक उठाना। हमने फ़राइज़ नमाज में ये बात डिस्कस की थी कि मुतलकन तकबीर तहरीमा कहना ये फ़राइज़ में शामिल है, यानी नमाज का आगाज़ किसी तकबीर तहरीमा से करना ये फ़राइज़ में शामिल है। और दोनों हाथों को कानों तक लेके जाना ये नमाज की सुन्नतों में से एक सुन्नत है। ज़ाहिर है अगर अल्लाहु अकबर कह लिया और हाथों को नहीं उठाया तो सुन्नत का तर्क लाज़म आएगा, नमाज के अजर में कमी वाक़ई हो जाएगी। जानबूझ के ऐसा करना बिल्कुल गैर मुनासिब है। उसके बाद दोनों हाथों की उंगलियों को मामूल के मुताबिक खुली और किबला रुख रखना, यानी हाथों की जो उंगलियां हैं वो नॉर्मल पोजीशन में रहनी चाहिए, बिल्कुल खुली भी नहीं और बिल्कुल जुड़ी हुई भी नहीं। नॉर्मल जो पोजीशन है मामूल की जो होती हैं वो वाली पोजीशन में होनी चाहिए और रुख उनका किबला की तरफ होना चाहिए। तकबीर कहते वक्त सर को ना तो बिल्कुल झुकाना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे पाँव पे जब नज़र रखी जाए तो गर्दन बिल्कुल झुक जाती है, ये पोजीशन भी नहीं गर्दन की होनी चाहिए। ना इतना बुलंद गर्दन को करना चाहिए कि सामने दीवार पर नज़र हो या आसमान की तरफ छत पे हो, बिल्कुल नॉर्मल पोजीशन में सर को रखना है। ये भी तकबीर कहते हुए ख्याल में रहे। उसके बाद इमाम का तकबीर तहरीमा और एक रुकन से दूसरे रुकन में जाने की तमाम तकबीरें बुलंद आवाज़ से, इसका ताल्लुक इमाम से है। जब वो तकबीर तहरीमा कहेगा या रुकू के लिए तकबीर कहेगा या तस्मी समी अल्लाहु लिमन हमीदा या सजदे के लिए अल्लाहु अकबर कहेगा तो इसके लिए उसकी आवाज़ बुलंद होगी। बुलंद आवाज़ से तकबीरात को कहना ये भी सुनन नमाज में से है। सीधे हाथ को बाएं हाथ पर नाफ के नीचे बांधना। तहत सुर्रा के अहादीस में अल्फाज आए हैं, लिहाजा अहनाफ इसी पे अमल कर रहे हैं। अहादीस सहीहा में सिहासिता में कसरत से हदीसें मौजूद हैं जिनमें हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो नमाज की तरगीब दी है उसमें हाथों को नाफ के नीचे बांधने का हुक्म फरमाया है। लिहाजा अहनाफ इसी पे अमल कर रहे हैं। तो सीधे हाथ को बाएं हाथ पर रखना है इस तरह से कि जो हाथ का आगाज़ है, इसकी जो आगाज़ वाली हड्डी है इसको सीधे हाथ से अंगूठे और छोटी उंगली से होल बना के मजबूती से पकड़ना है और 3 उंगलियों को कलाई के ऊपर रखना है। इस तरह से नमाज में हाथ बांधे जाएं। फिर सना पढ़नी है, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना पढ़ना भी सुनन नमाज में से है। ताउज़ औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना ये भी सुनन नमाज में से है। तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना भी सुनन नमाज में से है। फ़र्ज नमाज की तीसरी और चौथी रकत में सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना, यानी ज़ोहर की 4 रकतें हैं फ़र्ज या असर की हैं या इशा की हैं तो लास्ट वाली जो 2 रकतें हैं तीसरी और चौथी उसमें सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ना ये भी सुनने नमाज में से है। आमीन कहना, आहिस्ता आमीन कहना अहनाफ के नज़दीक ये भी नमाज की सुन्नतों में से एक सुन्नत है। उसके बाद सना, तावुज़, तस्मिया और आमीन ये सब आहिस्ता
آہستہ ہی کہے جائیں گے، یہ سنن نماز میں سے ہیں۔ سنت کے مطابق قرات کرنا، یعنی حدیث میں اسپیسیفک کچھ صورتیں بتائی گئی ہیں جو فجر کی نماز میں یا عشاء کی نماز میں یا دیگر نمازوں میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ اسپیسیفک صورتیں پڑھا کرتے تھے، تو وہ صورتیں نمازوں کے اوقات میں پڑھنا یہ بھی سنن نماز میں سے ایک اہم سنت ہے۔ رکوع اور سجدے میں 3 بار کم از کم تسبیح پڑھنا یہ بھی سنن نماز میں سے ہے۔ تعداد میں پڑھی جا سکتی ہیں 5، 7، 9، لیکن کم از کم 3 پڑھنا یہ سنن نماز میں سے ہے۔ رکوع میں سر اور پیٹھ کو ایک سیدھ کے برابر رکھنا اور دونوں ہاتھوں کی کھلی انگلیوں سے گھٹنوں کو پکڑ لینا، مضبوطی سے گھٹنوں کو پکڑنا اور گھٹنوں کو دبا کے رکھنا، اور پیٹھ اور سر بالکل سیدھا ہو۔ اس طرح کے اوپر کوئی پانی کا اگر برتن، اگزامپل کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ پانی کا اوپر برتن رکھا جائے تو وہ نہ گرنے پائے، اس طرح سے پیٹھ اور سر بالکل رکوع میں سیدھا ہونا چاہیے۔ قومہ میں امام کا تسمیع یعنی سمیع اللہ لمن حمیدہ اور مقتدی کا تحمید یعنی ربنا لک الحمد کہنا، اور منفرد کا تسبیح اور تحمید دونوں کہنا، یعنی امام صاحب جو ہیں وہ قومہ میں بلند آواز سے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے اور آہستہ سے ربنا لک الحمد کہیں گے، اور مقتدی پیچھے آہستہ آواز میں ربنا لک الحمد کہیں گے۔ اور اگر کوئی منفرد نماز پڑھ رہا ہے تو تسمیع بھی خود کہے گا، یعنی سمیع اللہ لمن حمیدہ بھی آہستہ کہے گا، اور تحمید یعنی ربنا لک الحمد بھی آہستہ ہی کہے گا۔ اس کے بعد سجدے میں جاتے وقت پہلے دونوں گھٹنوں، پھر دونوں ہاتھ، پھر ناک، پھر پیشانی رکھنا، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اس میں فزیکلی بھی بہت زیادہ فوائد ہیں، ایک پراپر ایکسرسائز ہے، عام طور پہ اس میں کوتاہی برتی جاتی ہے۔ اچھے بھلے ینگ نوجوان لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، مرد و حضرات ہیں، خواتین ہیں، وہ جان بوجھ کے لاپرواہی برتتے ہوئے ہاتھوں کے سہارے سے سجدے میں جاتے ہیں، لہٰذا اس میں خیال کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے دونوں گھٹنے لگنے چاہیے، پھر دونوں ہاتھ، پھر ناک اور پھر پیشانی، اور جب اٹھنا ہے تو پھر اس کا عکس کرنا ہے، الٹ کرنا ہے، یعنی پہلے پیشانی اٹھائیں، پھر ناک اٹھائیں، پھر ہاتھ اٹھائیں، اور اس کے بعد پھر اینڈ پہ گھٹنے اٹھائیں۔ یہ پراپر ایکسرسائز بھی ہے اور نماز کا سنت کا بہترین طریقہ ہے سجدہ میں جانے کا۔ اس کے بعد جلسہ اور قعدہ میں بایاں پاؤں بچھانا ہے اور اس پہ بیٹھنا ہے، اور سیدھا پاؤں یعنی دایاں پاؤں کھڑا رکھنا ہے، اور جو کھڑا رکھنا ہے اس کی انگلیاں، اس کے سرے جو ہیں وہ قبلہ رخ ہونے چاہیے، اور دونوں ہاتھ رانوں پہ۔ یہاں بھی احتیاط کی ضرورت ہے، عام طور پہ گھٹنوں پہ ہاتھ رکھے جاتے ہیں اور انگلیوں کا رخ زمین کی طرف ہوتا ہے، تو یوں کرنا خلاف سنت ہے۔ چاہیے یہ کہ رانوں پہ ہاتھ رکھے جائیں اور انگلیوں کا رخ قبلہ رخ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد تشہد میں اشہد ان لا الہ الا اللہ پر شہادت کی انگلی سے اشارہ کرنا، یعنی اشہد ان لا الہ، لا الہ پہ اشارہ اوپر کو ہوگا، جو انگوٹھا ہے اور جو شہادت کے ساتھ والی انگلی ہے اس کا حلقہ بنایا جائے، اور شہادت والی انگلی کو آسمانوں کی طرف اٹھایا جائے، اور باقی دونوں انگلیوں کو نارمل پوزیشن پہ رکھا جائے، اور اشہد ان لا الہ پہ اٹھایا جائے اور الا اللہ پہ نیچے کر لیا جائے۔ یہ بھی سنن نماز میں سے اہم سنت ہے۔ قعدہ اخیرہ میں تشہد کے بعد درود ابراہیمی پڑھنا، آخری اتحیات جب بیٹھے ہو، آخری بیٹھک جب بیٹھے ہو تو اس میں تشہد یعنی عبدہ و رسولہ کے بعد درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم الی آخرہ، یہ سارا درود ابراہیمی پڑھنا یہ بھی سنن نماز میں سے ہے۔ درود ابراہیمی کے بعد دعا پڑھنا، عام طور پہ نارملی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، یہ دعا پڑھی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی دوسری بھی کوئی دعا پڑھی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد لاسٹ پہ پہلے دائیں طرف سلام کہنا ہے اور پھر بائیں طرف سلام کہنا ہے، یعنی دائیں طرف جب سلام کہیں گے تو کندھے کی طرف دھیان السلام علیکم کہتے ہوئے اپنے جو فرشتے کندھوں پہ ہیں دماغ میں، مائنڈ میں، ان کا ذہن ہوگا، ان کو سلامتی کہنی ہے۔ پھر دائیں طرف جو افراد ہیں مقتدی ساتھ میں جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کی طرف سلام کہنی ہے، یا اگر اکیلا نماز پڑھا تو پھر ظاہر ہے فرشتوں کی ہی نیت ہوگی بس، اور اگر جماعت کے ساتھ پڑھا ہے تو فرشتوں کی، پھر دائیں طرف والے لوگوں کی، پھر پیچھے جو
نماز پڑھ رہے ہیں پچھلی صف میں، ان کی بھی نیت کی جا سکتی ہے۔ اس طرح دائیں طرف اور پھر بائیں طرف سلام پھیر کے اس طرح ہم اپنی نماز کو مکمل کریں گے۔ نماز کے واجبات، اس کے فرائض، اس کی شرائط، اس کی سنتوں کے بارے میں جاننا یہ بہت حد تک ضروری امر ہے، تاکہ اگر کوئی کوتاہی لازم آ جائے یا غلطی سے کوئی ایسا معاملہ ہو جائے تو انسان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس غلطی پہ میں مجھے سجدہ سہو لازم آ رہا ہے، یا میری نماز ختم ہوگی، یا سنت میں سے کوئی ترک لازم آ رہا ہے۔ لہٰذا اپنی نمازوں کو بہتر بنانا چاہیے، نماز کے فرائض، واجبات، شرائط، سنن سے آگہی ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہماری نمازوں کو قبول و منظور فرمائے۔ ایسی اتھینٹک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب تک شیئر بھی کریں، لوگوں کو بتائیں بھی، سمجھائیں بھی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔